أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم میرے پیارے دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں خواتین و حضرات آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو آغا خانی اور اسماعیلیوں کے بارے میں تفصیلاً بتائیں گے لیکن اس ویڈیو کے آغاز سے پہلے میں آپ سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر لیجئے تاکہ آنے والی وقتاً فوقتاً ویڈیوز جو ہم آپ کے لیے اس چینل کے اوپر لے کے آتے ہیں انفارمیٹیو اور اس طرح کی دینی جو معلوماتی چیزیں لے کے آتے ہیں وہ آپ تک موصول ہوتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں خواتین و حضرات امام جعفر صادق علیہ السلام کے کئی بیٹے تھے جن میں سب سے بڑے حضرت اسماعیل تھے امام صادق کے زمانے میں ہی کچھ لوگوں نے تصور کرنا شروع کر دیا تھا کہ امام صادق کے بعد اسماعیل ہی امام ہوں گے لیکن حضرت اسماعیل کی وفات امام صادق کی زندگی میں ہی ہو گئی امام صادق علیہ السلام بعض لوگوں کے اس عقیدے کو جانتے تھے کہ اسماعیل کو ہی وہ امام سمجھتے ہیں امام علیہ السلام نے اسماعیل کی وفات کے بعد اس کا جنازہ لوگوں کو دکھایا اور لوگوں کے سامنے ہی ان کی تعزیز و تکفین کی گئی جب امام صادق علیہ السلام کی شہادت ہوئی تو ان کی وصیت کے مطابق اکثر شیعوں نے امام کاظم کو امام مان لیا لیکن ایک جماعت نے کہا کہ اسماعیل بڑے بیٹے تھے اب وہ نہیں تو ان کی اولاد میں امانت رہنی چاہیے یہ لوگ اسماعیلی کہلاتے تھے کچھ لوگ امام صادق علیہ السلام کے ایک اور بیٹے عبداللہ الفتح کو امام ماننا شروع ہو گئے یہ لوگ فتحی کہلاتے تھے جن لوگوں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی شہادت کے بعد امامت کو حضرت اسماعیل کی نسل میں مان لیا تو آگے چل کر ایک وقت آیا جب ان اسماعیلی کی اولاد میں سے ایک شخص مہدی کو مصر میں خلافت ملی جہاں اس نے خلافت فاطمی کی بنیاد رکھی یہ خلفہ بہت شان و شوکت سے وہاں حکمرانی کرتے رہتے تھے قاہرہ شہر اور جامع النظر کی بنیاد انہی اسماعیلی خلفہ نے رکھی تھی اور اس وقت تک یہ بامل قسم کے شیعہ تھے لیکن اسنئے اشرا نہ تھے ایک نسل میں ان کے ہاں خلافت پر جھگڑا بھی ہوا مستعیلی کو خلافت ملی لیکن لوگوں میں دو گروہ ہو گئے ایک نے مستعیلی کو امام مان لیا اور ایک گروہ نے نزار کو مان لیا مستعیلی کو ماننے والوں کو مستعیلیہ کہا جاتا تھا جو آج کل کے بہار رہا ہے اور نظار کے ماننے والوں کو نظریہ کہا جاتا تھا جو آج کل کے آغا خانی ہیں لیکن چونکہ خلافت مستعیلی کو ملی تو نظاری فرار ہو کر ایران آیا اور قزوینی نامی شہر کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا جہاں کئی برس تک چاہو حشم کے ساتھ انہوں نے حکمرانی کی حسن بن سبا کے دور میں ان کو عروج حاصل ہوا اور ان کی فدائین کی تاریخ بہت کامیاب ہوئی اور پوری سرزمین ایران میں اپنی دہشت بٹھا دی بعد میں ان کا امام حسن علی زکریہ الاسلام آیا جس نے ظاہری شریعت ختم کر دی اور صرف باطنی شریعت برقرار رکھی یہی وجہ ہے کہ آغا خانیوں کو فرقہ باطنیہ بھی کہا جاتا ہے آغا خانی ایک طویل عرصے تک ایران میں مقیم رہے ان کے امام کو آغا خان کا لقب بھی ایران کے قاجاری حکمران نے دیا تھا شاہ ایران نے آغا خان کو کرمان کے قریب محلات نامی جگہ پر ایک وسیع جاگیر بھی عطا کر رکھی تھی لیکن انگریزوں کی تحریک پر آغا خان اول نے ایرانی قاجاری سلطنت کے خلاف بغاوت کر دی لیکن جب اس کو شکست ہوئی تو بھاگ کر ہندوستان میں پہلے سندھ اور پھر بمبئی شفٹ ہو گئے انگریزوں نے ان کو سر کا خطاب دیا اور بہت عزت و تکریم بھی دی ان کی وفات ہندوستان میں ہی ہوئی اور ان کے بعد امامت ان کے بیٹے کو ملی جو تحریک پاکستان کے ابتدائی رہنماؤں میں سے رہی ہے میرے دوستو صدر الدین آغا خان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے کی موجودگی میں ہی انہوں نے اپنے پوتے پرنس کریم کو جانشین بنایا جن کی والدہ یورپین تھی اور مغربی بودہ باش رکھتے تھے یہی وجہ ہے کہ اسماعیلیوں کی امامت کا مرکز محلات کرمان سے نکل کر بمبئی ہندوستان آیا اور وہاں سے اب مغرب منتقل ہو گیا ہے دوسری طرف بحریوں کی خلافت ایک طویل عرصے تک مصر میں رہی لیکن صلیبی جنگوں نے زمانے میں صلاح الدین ایوبی نے پیدر حملوں کے بعد اس شیعہ اسماعیلی حکومت کو ختم کر دیا جب مصر میں بحریوں کی امامت ختم ہوئی تو انہوں نے ہندوستان و یمن کو اپنا مرکز بنا لیا البتہ یہ لوگ بعمل مسلمان ہیں اور پابندی سے نماز وغیرہ بھی پڑھتے ہیں ان کی امامت کا سلسلہ خلافت فاطمی کے ختم ہوتے ہی ختم ہو چکا ہے البتہ ان کے ہاں دعوتوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے مسلمانوں کی تجارت پیشہ برادریوں میں اسماعیلی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے مختلف فرقے اپنے مخصوص دینی حقائق منفرد سماجی تنظیم رواداری اور معاشی اور معاشرتی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لینے کے لیے خصوصی مطالعے کے مستحق ہیں اسماعیلی کمیونٹی زیادہ تر جنوبی ایشیا شام سعودی عربیہ یمن چین
تاجکستان، افغانستان اور مشرقی افریقہ میں رہتی ہے۔ پچھلے کئی سالوں سے اسماعیلی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے بہت سارے افراد کاروبار اور روزگار کی تلاش میں یورپ اور شمالی افریقہ میں جا کر بس گئے ہیں۔ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ دنیا بھر میں اسماعیلیوں کی کل تعداد کتنی ہے، لیکن میرے دوستو، ایک اندازے کے مطابق دنیا کے 40 سے زیادہ ممالک میں موجود اسماعیلیوں کی تعداد 1.5 سے 2 کروڑ پر مشتمل ہے۔ پاکستان میں اسماعیلی کمیونٹی کی کل کتنی آبادی ہے، اس بارے میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے۔ اس اختلاف کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ خود اسماعیلی کمیونٹی کی طرف سے کوئی اعداد و شمار جاری نہیں کیے گئے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ اسماعیلی پاکستانی آبادی کا کل 6% ہے، بلکہ اس سے اختلاف کرنے والوں کا دعویٰ یہ بھی ہے کہ ان کی آبادی 6 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے۔ اس کمیونٹی کی اکثر تجارت، بینکنگ، انشورنس، میڈیسن اور سیاحت کے علاوہ معاشی زندگی کے متعدد شعبوں سے وابستہ ہے۔ علماء کرام نے ہمیشہ سے اسماعیلیوں کی شریعت کو مشکوک قرار دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ضروریات دین میں سے کئی چیزوں کے منکر ہیں۔ یہ لوگ مکمل طور پر نماز سے انکار تو نہیں کرتے، لیکن ان لوگوں کا نماز کا طریقہ کار بالکل مختلف ہے۔ یہ لوگ حضرت علی کے حلول کے عقیدے کے بھی قائل ہیں۔ اس کے علاوہ اسماعیلی فرقہ یہ بھی کہتا ہے کہ نماز کے لیے وضو کی ضرورت نہیں بلکہ دل کی صفائی ہونی چاہیے۔ میرے دوستو، نماز کے لیے قبلہ رخ کھڑے ہونے کو یہ لوگ ضروری بھی نہیں سمجھتے۔ میرے دوستو، یہ لوگ 5 وقت کی نماز پڑھنے کے بھی قائل نہیں ہیں۔ فرقہ اسماعیلی کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ روزہ اصل میں کان، آنکھ اور زبان کا ہوتا ہے۔ کھانے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا بلکہ باقی رہتا ہے۔ میرے دوستو، اب آپ کو بتاتا ہوں، جیسے کہ ہمارا رمضان المبارک چل رہا ہے اور بابرکت مہینے میں ہم روزے رکھتے ہیں، اس بابرکت مہینے میں ہمارے اللہ تعالیٰ ثواب بھی دگنے کر دیتے ہیں، بلکہ 70 گنا بڑھا دیتے ہیں۔ اور خواتین و حضرات، جیسے کہ ہم سحری کے وقت روزہ رکھتے ہیں اور افطاری کے وقت روزہ کھول لیتے ہیں، لیکن ان کے روزے بالکل ہی ہم سے مختلف ہیں۔ ان کا روزہ سپہر کا ہوتا ہے جو صبح 10 بجے کھولا جاتا ہے۔ ان کے عقائد کے مطابق روزہ فرض نہیں ہے۔ میرے دوستو، یہ چیزیں ہمارے دین اسلام میں تو فرض ہیں، لیکن ان کے عقیدے میں یہ بالکل فرض نہیں ہے۔ ان کا ایک اور عقیدہ یہ بھی ہے کہ حج ادا کرنے کی بجائے امام کا دیدار ہی کافی ہے۔ نماز ہمارے پر فرض نہیں ہے، کیونکہ زمین پر خدا کا روپ صرف امام ہے۔ نعوذ باللہ، یہ باتیں یہ کرتے ہیں۔ اور اس فرقے میں زکوٰۃ کی ادائیگی بھی اپنے ہی حساب سے ہے۔ یہ لوگ اپنی جمع پونجی کا ایک حصہ جامع خانوں میں جمع بھی کرواتے ہیں، اور اسی کو زکوٰۃ بھی سمجھا جاتا ہے۔ ان لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ گناہوں کی معافی امام کی طاقت میں ہے، اور سراسر کفریہ عقیدہ ہے۔ ان کے یہ تمام مذہبی عقائد کس حد تک سچ ہیں، اس کو فرقہ اسماعیلی کو ماننے والا ہی کوئی شخص بہتر بتا سکتا ہے۔ اس ویڈیو میں موجود فرقہ اسماعیلی کے مذہبی عقائد 6 مالے درسی کتاب بارے ریلیجیس نائک ذکور مطبعہ اسماعیلی ایسوسی ایشن بارے انڈیا کے تحت حاصل کی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح اور اصل تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو، سب مل کر آمین لکھ کر ہمارے کمنٹ سیکشن میں ضرور ٹائپ کر کے سینڈ کریے گا، کیونکہ میرے دوستو، آپ سچے مسلمان ہونے کا ضرور ثبوت دیے گا۔ خواتین و حضرات، ہمارا دین اور ہمارا مذہب جو ہے، ہم مسلمانوں کا، وہ کتنا ہی سادہ ہے، ہمارا کتنا ہی آسان مذہب ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ قرآن مجید کے اندر ہمارے دین اسلام کی تمام تعلیمات بھی موجود ہیں۔ جو قرآن پڑھتا ہے اس کو تمام چیزوں کا آسانی سے اندازہ بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن میرے دوستو، کچھ چیزیں ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ذریعے بھی دی ہیں، اور ہمیں ان طریقوں کو فالو کرنا چاہیے، ان طریقوں کے پیروکار رہنا چاہیے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہر وقت اپنے گناہوں کی معافی بھی مانگ لینی چاہیے۔ خواتین و حضرات، ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت ہی آسان اور عمدہ دین ادا فرمایا ہے، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہر وقت شکر بھی ادا کرنا چاہیے۔ خواتین و حضرات، یہاں پر میں اپنی ویڈیو کا اہتمام کرتا ہوں، اور آپ سے ایک التماس کرنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم آنے والی تمام وقتاً فوقتاً ویڈیوز جو آپ کے لیے لے کے آتے ہیں، ہم اس لیے لے کے آتے ہیں کہ وہ آپ تک موصول ہوتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں۔ میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان فیوچر بھی ہم آپ کے لیے دینی، معلوماتی اور اس طرح کی جو انفارمیٹیو چیزیں لے کے آتے رہیں، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ میرے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو سے متعلق اپنی رائے کا بھی اظہار کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے اور تجاویز کا ضرور اظہار کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے اور تجاویز ہمارے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل ہے۔ اللہ حافظ۔